کسی کو صدقہ یا زکات دیں تو کیا یہ ضروری ہے کہ آپ کلیئرلی مینشن کریں کہ آپ یہ کس وجہ سے دے رہے ہیں یا صرف مدد کے طور پہ بھی آپ اس کو مطلب ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں؟ یہ بتانا چاہیے بھی نہیں، آپ کیوں بتاتے ہیں؟ اس کی کوئی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے آپ پر نہیں ڈالی. آپ نے صدقہ دیا، آپ نے زکات دی، آپ نے اللہ کی راہ میں کوئی خیرات کی، آپ کی نیت واضح ہے، آپ اپنے بھائی کو دے دیں بس جو دینا چاہتے ہیں. اس کے لیے نہ بتانا ضروری ہے، نہ متنبہ کرنا ضروری ہے، نہ یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ زکات ہے، یہ صدقہ ہے، یہ خیرات ہے. آپ کا اطمینان ہونا چاہیے کہ آپ صحیح جگہ پر دے رہے ہیں بس. یعنی وہ اچھے نہ آداب میں ہے، نہ اس کے تقاضوں میں سے ہے کوئی چیز، اور یہ بلکہ اس سے نقصان ہوتا ہے کہ دل آزاری ہو سکتی ہے. اس میں بعض اوقات دوسرا آدمی ایک غلط جگہ پر اپنے آپ کو سمجھ سکتا ہے، عزت نفس مجروح ہوتی ہے بعض لوگوں کی.